بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم اینڈ ویلکم بیک ٹو مائی چینل. کیسے ہیں آپ سب؟ ہوپ یو آل آر ڈوئنگ ویل. الحمد للہ سے میں بھی بالکل ٹھیک ہوں. اینڈ ہیئر آئی ایم ود مائی اندر فن بلاگ. اینڈ ان ٹوڈیز بلاگ میں آپ سب سے شیئر کروں گی آئس لینڈ کا ریویو. اور سب سے پہلے تو آپ سب یہ ویو انجوائے کریں, کتنا زبردست سن سیٹ ہو رہا ہے. اور مجھے بتائیے کہ کس کس کو سن سیٹ بہت زیادہ پسند ہے. مجھے تو بہت ہی زیادہ پسند ہے. لائک آئی پریفر گوئنگ آؤٹ ایٹ دس ٹائم جب سن سیٹ ہو رہا ہو. مطلب آپ لانگ ڈرائیو میں جا رہے ہوں یا کہیں بھی, اسپیشلی کارنیش سائڈ میں تو بہت ہی مزہ آتا ہے اس ٹائم پر, کیونکہ سن سیٹ ہو رہا ہوتا ہے. آپ کو ویسے ہی بس اپنی لائف کو انجوائے کیا کریں, میں تو بس یہی کہتی ہوں. اور بس یہاں پہ ہو رہا ہے ٹیمپریچر چیک اینڈ ہیئر وی آر ان دا آئس لینڈ. بہت ہی اچھا ایریا ہے, اسپیشلی جب یہ کراؤڈڈ نہیں ہوتا. جب کراؤڈڈ ہوتا ہے تو بہت ہی چڑ ہونے لگتی ہے اس جگہ سے. اس لیے ہم اس ٹائم پہ آئے تھے کہ تاکہ زیادہ رش نہ ہو. اور جب جیسے ہی کراؤڈڈ ہونے لگا تھا تو ہم یہاں سے نکل گئے تھے. سو سب سے پہلے تو رانیہ اپنے جو فیوریٹ رائڈ ہے اس کا ہارس رائڈ, اس نے پہلے وہ انجوائے کیا اور پھر اس کے بعد ہم آگے گئے. تو لیٹس سی آگے کیا کیا ہوتا ہے. میرے ساتھ رہیے ویڈیو کے اینڈ تک. So now we are going to the first floor of this Iceland. آپ دیکھ سکتے ہیں جو گراؤنڈ فلور ہے اس میں زیادہ تر ایسی شاپس ہیں اور آئس اسکیٹنگ کا ایریا ہے جہاں پہ صرف 6 سال سے ابو بچے جا سکتے ہیں, اس سے چھوٹے بچے بالکل بھی انٹر نہیں ہو سکتے آئس اسکیٹنگ کے لیے. تو فرسٹ فلور میں اتنا کچھ بھی نہیں تھا, لائک ریسنگ کارس تھی بڑوں کے لیے اور کچھ شاپس تھیں. سو وی اینڈڈ اپ گوئنگ ٹو دا تھرڈ فلور آف دس آئس لینڈ جہاں پہ بچوں کی بہت ساری رائڈس تھیں. اینڈ ایف یو آر پلاننگ ٹو گو ود یور فرینڈس, اگر آپ بالنگ وغیرہ کرنا چاہتے ہیں, سو دس از اے ریئلی فن پلیس ٹو ڈو دیٹ. آپ آ سکتے ہیں اپنے فرینڈس کے ساتھ اور بالنگ وغیرہ کر سکتے ہیں. تو جیسا کہ میں نے آپ کو بلاگ کے اسٹارٹ میں بول دیا تھا کہ اگر یہ ایریا کراؤڈڈ ہوتا ہے تو بالکل بھی فن نہیں ہوتا. سو آپ ٹرائی کریں کہ ویک ڈیز میں آ جائیں یا پھر ایسے ٹائم پہ آئے کہ جب یہاں پہ کراؤڈڈ نہ ہو. تو بس اس کے بعد یہاں پہ رانیہ تھوڑے سے رائڈس لے گی اور اس کے بعد پھر ہم نکلنے کی کریں گے, بیکاز عشاء کا ٹائم ہونے والا تھا اور یہ ایریا آلریڈی بہت زیادہ کراؤڈڈ ہو گیا تھا. تو ویسے بھی جو سچویشن چل رہی ہے کورونا کی, اس حساب سے بھی یہ بالکل بھی سیف نہیں ہے کہ آپ کراؤڈڈ ایریاز میں جائیں. سو بس اس کے بعد ہم پھر اب یہاں سے نکلیں گے اور کچھ کھانے کے لیے جائیں گے. سو ناؤ وی آر ہیئر ٹو انجوائے اوور ڈنر. اور ڈنر میں ہم نے کھایا تھا پیزا ہٹ, بہت ہی یمی تھا, بہت مزہ آیا الحمد للہ سے. سو بس آج کی ویڈیو میں اتنا ہی. ان شاء اللہ میں آپ سے ملتی ہوں نیکسٹ بلاگ میں. تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا اور مجھے دعا میں یاد رکھیے گا. اگر ویڈیو پسند آئے تو پلیز ڈو لائک شیئر اینڈ سبسکرائب. اللہ حافظ.